السلام علیکم تمام کینڈیڈیٹس کو خوش آمدید۔ GHQ کے حوالے سے جو انٹرویوز لیٹر ہیں وہ سٹارٹ ہو گئے ہیں۔ انٹرویوز میسیجز کینڈیڈیٹس کو ریسیو ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ آپ نے اگر اپلائی کیا ٹیسٹ دیا ہوا ہے تو آپ بھی اپنے میسیجز چیک کریں، شاید آپ کو بھی آیا ہو، تو اس لیے یہ ہمارے گروپ میں ہے GHQ کا جو ہمارا گروپ ہے واٹس ایپ، اس پہ کینڈیڈیٹس نے شیئر کیا ہے کہ اس کو میسیج آ چکا ہے انٹرویو کا اور ٹائپنگ ٹیسٹ کا۔ اگر آپ یہ گروپ ابھی تک جوائن نہیں کیا تو اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے اس ویڈیو کے، تو وہاں سے آپ یہ گروپ جوائن کر سکتے ہیں۔ I got message of typing test and interview on Friday 2 p.m. at Lahore Center. Is there anyone who got also message of interview UDC test کا تو یہ انہوں نے میسیج شیئر کیا ہے، Dear candidate, you have been shortlisted for the interview as LDC BPS 11. The interview typing test will be held on 14th November 2025 2 p.m. at Army Selection and Recruitment Center, or bring original documents with original CNIC and domicile along with photocopies set. Reply for confirmation please۔ تو یہ ان کا یہی ہے کہ یہ واٹس ایپ پہ میسیج کرتے ہیں، تو یہ واٹس ایپ پہ میسیج کرتے ہیں، جو نمبر آپ وہاں پہ اپنے پیپر پہ لکھتے ہیں تو وہ اس پہ ہی آپ کو میسیج کرتے ہیں۔ کراچی سینٹر کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کا بھی اس طرح میسیج آیا تھا، اور لہور سینٹر کا بھی۔ ابھی جس کو بھی کامنٹ سیکشن میں بتائیں جو جن کو یہ ریسیو ہوا ہے میسیج جو انٹرویو کے واسطے LDC UDC اسسٹنٹ ٹائپسٹ کے واسطے، اور یہ جو میسیجز ہیں آپ نے تمام ڈاکومنٹ جن کو ریسیو ہوئی ہیں اوریجنل ڈاکومنٹ ساتھ لے کے جانا ہے، اور ساتھ آپ نے ایک سیٹ کاپیز کا ٹیسٹ بھی لے کے جانا ہے، CNIC بھی لے کے جانا ہے، اور اپنا ٹیسٹ فوٹو کاپیز کا سیٹ بھی لے کے جانا ہے۔ اور وہاں پہ آپ نے انٹرویو میں انٹروڈکشن اور اپنے بیسک جو کرنٹ افیئر کے کویسچن ہیں وہ اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے انٹرویو میں کانفیڈنس آپ کو ہونا چاہیے، کرنٹ افیئر بیسک نالج آپ کو جو ہونا چاہیے کمپیوٹر کے حوالے سے، یہ بھی ہونا چاہیے۔ ٹائپنگ سپیڈ، آپ ٹائپنگ ماسٹر بھی پریکٹس کریں، آپ کی ٹائپنگ سپیڈ ہو چاہے 2 منٹ آپ کی ٹائپنگ سپیڈ ہوگی۔ اور DNA والا پیراگراف جو ٹائپنگ ماسٹر پہ بہت زیادہ چانس ہے، جو کراچی سینٹرز میں ہوا تھا اسسٹنٹ کا جو ٹیسٹ ہوا تھا ٹائپنگ ٹیسٹ، ان کا DNA کا پیراگراف آیا تھا اور 2 منٹ کی ٹائپنگ ہوئی تھی، تو آپ کی بھی امید ہے 2 منٹ کی ٹائپنگ ہوگی اور وہ پیراگراف شاید ہے۔ آپ ٹائپنگ ماسٹر پہ پریکٹس کریں زیادہ سے زیادہ، اور جن دوستوں کو ابھی تک میسیج نہیں ریسیو ہوا وہ بھی کامنٹس میں بتائیں کہ ان کو لاہور سینٹر میں نے ٹیسٹ دیا تھا UDC LDC اسٹینڈرڈ ٹائپ یا کسی اور ابھی تک ان کو میسیج انٹرویو اور ٹائپنگ ٹیسٹ کا ریسیو نہیں ہوا۔ جن کو ریسیو ہوا وہ بھی کامنٹس میں بتائیں کہ ان کو ریسیو، اور مزید اپڈیٹس کے حوالے سے اس گروپ کو جوائن کریں تاکہ جو مزید انٹرویوز اور ٹائپنگ ٹیسٹ کے حوالے سے اپڈیٹس آپ کو اس گروپ میں ملتی رہیں۔ اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ مزید اپڈیٹ انشاءاللہ آپ کو اس گروپ میں جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ شیئر کرتے رہیں گے، اور ہم بھی کوشش کرتے رہیں گے۔ راولپنڈی سینٹرز کے جو ہیں وہ بھی جلد ہونے والا ٹیسٹ، تو وہ بھی اپنی تیاری اچھی سی کر رہے ہیں۔ شکریہ۔